مرکزی وزیر دھرمندر پردھان نے آج اڑیسہ کے وزیر اعلیٰ نوین پٹنائک پر یہ الزام عائد کیا کہ نوین پٹنائک نے پرچہ نامزدگی داخل کرتے وقت غلط ایفیڈیفٹ جمع کرائے ہیں۔ دھرمندر پردھان کے مطابق نوین پٹنائک کو سی بی آئی کی جانب سے نوٹس دی گئی تھی، سی بی آئی نے ان کے خلاف انکوائری بھی کی تھی۔ ایسے تمام تر پہلوؤں کا تذکرہ انہوں نے اپنا دستاویز میں نہیں کیا ہے۔ نے اشارے جانکاری اپنی ایفیڈیفٹ میں نہیں دیا تھا، یہ ایک الگ وشے ہے، لیکن مول وشے ہے ایک گھوشت کمپنی کو 1998 میں انہوں نے کول بلاک دے دیا جب وہ کوئلہ منتری تھے، جس کمپنی کی گٹھن 99 میں ہوئی۔ یہ سارا تتھیہ کو آج ہم نے نوین بابو کو تین پرشن پوچھا ہے، جو کمپنی کو آپ نے 98 میں کول بلاک الرٹ کیا، جو کمپنی 99 میں بنی، اس کے ساتھ آپ کی کیا سمپرک ہے؟ آپ کو سی بی آئی نے پوچھ تاچھ کی، آپ نے اس کی جانکاری نہیں دیا۔ یہ سارا وشے آپ کے اوپر سی بی آئی کی کیس چلے، سارا وشے آپ نے